अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के खैर खैरियत से अपना टूर मुकम्मल करके तो घर आ गई हूँ। मुल्तान गई थी, मुल्तान से फिर मैं मुजफ्फरगढ़ चली गई थी बड़े भैया के घर, क्योंकि मेरा भतीजा आया हुआ था दुबई से, तो उसे मिलना था और मेरी भतीजी उधर थी, उसकी तबीयत ज़रा सही नहीं थी, तो मैंने कहा चलो उसका भी पता ले लूँगी। तो इस वजह से फिर मैं उधर चली गई थी, 2 दिन उधर रही हूँ। परसों गई थी, परसों तो वीडियो बनाई थी, फिर कल बस मौसम ख़राब था। मौसम ख़राब क्या, मौसम अच्छा ही था, यानी कि जैसे आज मौसम हो रहा है ना, तो ऐसे ही था। तो मैंने क्या बनाती हूँ वीडियो, बस फिर ऐसे लेटी हूँ ना, तो फिर दिल ही नहीं किया उठने को, फिर लेटी ही रही। तो आज फिर सुबह मैं घर आ गई हूँ और ये जो मैंने दुपट्टा पहना हुआ है ना, वाइट वाइट और ब्लू ब्लू, ये मेरा भतीजा लेके आया है दुबई से मेरे लिए। अपनी बहनों के लिए भी लाया था और अपनी फूफियों के लिए भी लाया था। हम 3 बहनें हैं तो हमारे तीनों के लिए लाया था, और उसकी भी 3 बहनें हैं तो वो अपनी 3 बहनों के लिए भी लाया था, अपनी अम्मी के लिए भी लाया था और अपनी खाला वगैरह के लिए भी, सब के लिए यानी कि लेके आया था दुपट्टे। क्योंकि ये दुपट्टे ना यहाँ मिलते हैं और ना ये सऊदी अरब में मिलते हैं, क्योंकि कई लोग सऊदी अरब गए हैं ना, तो ढूंढ ढूंढ के आए हैं, ये वाले दुपट्टे वहाँ नहीं मिले, तो वो लोग दुबई से मंगवाते हैं ये दुपट्टे। तो मेरी अम्मी जब अल्लाह उसको जन्नत में आला मकाम दे वो होती थी, तो उसे ये वाले दुपट्टे बहुत पसंद थे। वो जब भी कोई वहाँ से आता था ना, तो वो दुपट्टे जो है ना मेरी अम्मी को लाजमी ये इसके साथ के दुपट्टे यानी कि गिफ्ट करता था, और मेरी अम्मी के पास हमेशा रहता था। एक दुपट्टा अभी जैसे फटने वाला होता था तो दूसरा उसका गिफ्ट आ जाता था। उसको बहुत पसंद थे ये वाले दुपट्टे। ये बहुत नरम नरम और बिल्कुल हल्के फुल्के से हैं लॉन के हैं ना। तो अभी मैं उधर नहीं जा रही, बाहर नहीं जा रही, अभी इधर ही खड़ी हूँ बरामदे में। मौसम तो वैसे सही है, इसीलिए मैं ऊपर आई हूँ छत पे। मैंने कहा मैं जो है ना आज की वीडियो बना लूँ। और सुनाओ, कैसे हो आप? ठीक हो? मैंने तो अपनी जो है ना कहानी सुना दी, क्योंकि मेरी आदत है, मैं घर में भी आती हूँ ना, मैं बाहर जाती हूँ, जो कुछ बाहर होता है ना मैं घर भी आके तफसील से वो सारा कुछ बताती हूँ। मेरी आदत है, मैंने कभी छुपाई नहीं कोई भी बात, दिल में नहीं रखे। इसीलिए कहते हैं ना, मैं जैसे ऊपर से नज़र आती हूँ वैसे ही दिल से हूँ। दिल में भी वही कुछ होता है जो मेरी ज़ुबान पे होता है। तो इसलिए मैं वीडियो में भी अपनी स्टोरी जो होती है ना, जैसे जैसे कहीं जाती हूँ या आती हूँ, तो वो मैं आपको बता देती हूँ। और ये भी मैं आपको दिखा दूँ, ये मेरी भतीजी ने मुझे मेहंदी लगाई है, क्योंकि जब से मेरी अम्मी गई है ना, मैंने मेहंदी लगाना छोड़ दी है। ईद वगैरह पे भी मैं नहीं लगाती, शादी हो तब भी मैं नहीं लगाती मेहंदी। ये 4 सालों में ना, अब वो मेरी भतीजी ने कल जो है ना वहाँ आई हुई थी, तो उसने लगाई थी। ये दूसरे हाथ पे भी लगाई है। तो वो खुद लगा रही थी, अपनी अम्मी को लगाई, बहनों को लगाई, तो वो मुझे भी कहती फूफो आप भी लगवा लो। तो मैंने कहा मैंने काफ़ी अरसे से नहीं लगाई, मेरा अब दिल नहीं करता लगाने को। तो वो कहती है कोई बात नहीं फूफो आप लगवा लो। हाँ हाँ, जो मर गए हैं उनके साथ मरा नहीं जाता। बस कहते हैं ना, बस जिंदा लाश बन के बंदा फिरता रहता है, मरना अपने बस में नहीं है। वो तो जब इंसान का टाइम आएगा तो उसी वक्त दुनिया से जाएगा ना। लेकिन ये जो जाते हैं ना, इतने प्यारे प्यारे रिश्ते, ये अंदर से मार जाते हैं इंसान को, अंदर से मर जाता है इंसान का दिल, मर जाता है, इनकी ख्वाहिशें मर जाती हैं। लेकिन मैं तो अब अपने आप को खुश रखने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि सब मुझे यही कहते हैं कि आप ना रोया ना करो, क्योंकि नफसियाती मरीज़ बन गई हो तो आप जो है ना खुश रहा करो, हंसती बोलती रहा करो, जो दिल करे वही किया करो। तो इस वजह से मैं जहाँ भी जाती हूँ ना, कभी मुझे कोई रोकता नहीं, मेरा बेटा रोकता नहीं है मुझे। जब भी मेरा दिल करेगा मैं मुल्तान चली जाती हूँ, मुजफ्फरगढ़ चली जाती हूँ, फिर आगे छोटी बहन के घर, उससे भी आगे जहाँ मेरा दिल करे मैं चली जाती हूँ। उसने कभी नहीं कहा कि अम्मी अभी आप आ रही हो तो फिर क्यों जा रही हो, ये वो। बस मैं कह देती हूँ कि बस मेरा भी टूर शुरू हो चुका है, अब मैं जा रही हूँ, मैंने सुबह चले जाना है।
اس کو بس یہ فکر ہوتی ہے کہ میری امی بیمار نہ ہو جائے میری امی، کیونکہ پچھلی دفعہ میں گئی ہوں نا بہت زیادہ بیمار ہو کے آئی ہوں۔ تو اب جب میں جانے لگی ہوں تو اس نے یہی وارننگ مجھے دی ہے کہ امی جیسے ٹھیک جا رہی ہوں نا ایسی ٹھیک آپ نے آنا ہے، اگر آپ بیمار ہوئی نا پھر میں نے آپ کو کہیں جانے نہیں دینا، میں نے گھر میں بند کر دینا ہے آپ کو، آپ گھر میں ہی بس رہنا۔ تو میں نے کہا انشاءاللہ میں ٹھیک ہی آؤں گی۔ تو شکر الحمدللہ میں جیسی گئی ہوں ٹھیک ویسے آئی ہوں۔ ابھی فون کیا ہے نا اپنے بیٹے کو تو پوچھ رہا تھا امی طبیعت ٹھیک ہے؟ میں نے کہا ہاں بالکل ٹھیک ہے۔ تو وہ خوش ہو جاتے ہیں، کیونکہ جب مجھے تکلیف ہوتی ہے تو پھر وہ پریشان ہوتا ہے نا، کیونکہ سب کچھ کرنا تو اسے ہوتا ہے نا پھر اس کو، اور وہ کرنے کے علاوہ بھی ان کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے کہ ہماری امی کو کچھ نہ ہو۔ اولاد ہے نا، دیکھو نا ہم اپنے دل سے کرتے ہیں نا، جب ہماری امی تکلیف میں ہوتی تھی تو ہمیں کتنی تکلیف ہوتی تھی، ہمیں کتنی اذیت ہوتی تھی کہ ہماری امی کو یہ تکلیف ہے، تو اولاد سے برداشت نہیں ہوتا کہ اس کی امی کو تکلیف ہو۔ تو اسی وجہ سے میرے بیٹے کو بھی پھر یہ ٹینشن ہوتی ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ میری امی بس ٹھیک رہے۔ جب بھی میں آؤں ہنستی ہوئی مجھے نظر آئے کہ میری امی جو ہے نا ہنس رہی ہے، بیٹھی بول رہی ہے، باتیں کر رہی ہے۔ تو یہی میرے گھر والے جو ہے نا یہی چاہتے ہیں، شکر الحمدللہ، کہ جب مجھے کوئی تکلیف ہوتی ہے میں روتی ہوں تو میرے ساتھ سبھی روتے ہیں، چاہے میری بہویں بھی ہیں نا، وہ بھی، یہ نہیں کہ میری بیٹیاں روتی ہیں اور میرے بیٹے روتے ہیں، میری بہویں بھی ساتھ ہی روتی ہیں۔ وہ بھی یہی کہتی ہیں کہ امی آپ کے سوا ہمیں تو گھر بالکل ہی بھی سنسان لگتا ہے، آپ ہو تو ہم ہیں۔ تو شکر الحمدللہ میری بہویں بھی اچھی ہیں، میرے بیٹے بھی اچھے ہیں، میری بیٹیاں بھی اچھی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، آمین ثم آمین۔ تو آج آپ کہو گے کہ کوئی بات نہیں کری، بس اپنی تعریفیں کیے جا رہی ہے، اپنی تعریفیں، میں اپنی تعریفیں نہیں کری، میں اپنی بچوں کی تعریفیں کر رہی ہوں، اور دعا کر رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کی اولاد کو ایسی بنائے کہ وہ اپنے ماں باپ کی تکلیف پہ نہ جو ہے نا تڑپ جائیں، ان کو تکلیف ہو ماں باپ کی، ان کو احساس ہو ماں باپ کا۔ تو میں ایسی چاہتی ہوں کہ سب کی اولاد ایسے ہو۔ تو بس کیونکہ ہماری امی نہیں ہے نا تو ہمیں اب قدر ہوتی ہے۔ مجھے تو خیر پہلے سے بھی قدر تھی، جب وہ زندہ تھی تب بھی مجھے اس کی قدر تھی، یہ نہیں ہے کہ بس اس کی خدمت میں تھوڑی بہت کمی پیشی رہ گئی ہے، خدمت نہیں کر سکی کیونکہ میں خود بیمار رہتی تھی، مجھے بلڈ پریشر کا مسئلہ ہوتا تھا، میرے خود جسم میں دردیں ہوتی تھی جب بھی جاتی تھی، جب صحیح ہوتی تھی پھر میں اپنی امی کی خدمت کرتی تھی، اس کی ٹانگیں دباتی، اس کے پاؤں دباتی، اس کے پاؤں چومتی تھی، اور اس کا سر میں درد ہے تو سر دباتی تھی، اس کے کپڑے پڑے ہوئے ہیں تو وہ دھو کے دیتی تھی، بھئی جو مجھ سے ہو سکتا تھا میں کرتی تھی، یہ نہیں کہتی کہ میں سارا ہی کرتی تھی، جو مجھ سے بن سکتا تھا، یعنی کہ میں وہ اپنی ماں کی خدمت کرتی تھی۔ اسے بھی پتہ تھا، پھر وہ خود بھی مجھے نہیں کرنے دیتی تھی، وہ کہتی تھی تجھے خود جو ہے نا تو بلڈ پریشر کی مریض ہے، یعنی کہ تیرا بی پی میرا جو ہے نا وہ لو ہو جاتا تھا، اکثر وہ میری خدمت میری امی کرتی تھی کہ میرا بی پی لو ہونا تو میں نے پڑے رہنا، میری آنکھیں نہ کھلنا، تو میری امی بیچاری نے جانا دکان پہ جانا، وہاں سے انڈے لے کے آنے دو، پھر اس کو بوائل کرنا، پھر اس کو چھیلنا، چھیل کے کاٹ کے نمک لگا کے پھر چائے کا کپ بنانا، پھر بچے ہوتے تھے نا چھوٹے چھوٹے میرے بھتیجے بھتیجیاں، تو وہ صاف ظاہر ہے وہ کوئی چیز دیکھ لیں، بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ ہمیں بھی دو ہمیں، تو میری امی چھپا کے مجھے دیتی تھی، اٹھانا اور کہنا اٹھو جو ہے نا یہ انڈے اور وہ چائے پی لے جس سے تیرا بی پی جو ہے نا نارمل ہو جائے گا۔ اور ایسے میں نے بسترے میں ہونا نا، سردیاں ہونی تو اس نے بسترے میں مجھے چھپا کے انڈے دینے کہ بچے نہ دیکھیں وہ نہ مانگے، آپ خود ہی کھا لو، سارے دونوں انڈے آپ خود کھا لو اور چائے پی لو۔ ہاں سوچتی ہوں مائیں ہوتی ہیں، اور کوئی بھی نہیں اپنی ماں کے ساتھ مل سکتا۔ میں نے ساری دنیا پہ جیسے کہتے ہیں نا نظر ڈال کے دیکھ لیے ہے، اپنی ماں کے جیسا مجھے کوئی بھی نظر نہیں آیا، کوئی بھی، چاہے کوئی جتنا بھی قریبی رشتہ ہے نا، مجھے اپنی ماں جیسا کوئی بھی نہیں نظر آیا، اتنا خیال رکھنے والی ماں ہماری ماں، اللہ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، آمین ثم آمین۔ اللہ سب کو جو ہے نا جن کی بھی ماں باپ چلے گئے ہیں اس دنیا سے، اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے نا بخش دے
اور ان کی بخشش کرے، مغفرت کرے، ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے اللہ تعالیٰ، اور اپنی رحمت کے سائے کے نیچے ان کو رکھے، پیارے محبوب کی جو ہے نا نزدیک رکھے ان کو۔ بس یہی میں کہہ سکتی ہوں۔ ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، آدھی 10 منٹ کی ہو گئی ہے، تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ تو مجھے اس کے ساتھ ہی پھر اجازت دیں، انشاءاللہ پھر کل ملاقات ہوگی، زندگی بشرط زندگی۔ اللہ حافظ۔